بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. ماہواری کے دوران اکثر خواتین اور لڑکیوں کو جسم کے مختلف حصوں میں پیٹ درد کی شکایت بڑھ جاتی ہے اور اس کی وجہ سے یہ چڑچڑاہٹ اور بے چینی کا شکار رہتی ہیں. کسی کے پیٹ میں درد تو کسی کو ٹانگوں میں درد, کسی کی پنڈلیوں میں درد تو کچھ خواتین کو گھٹنوں کے درد کی شکایت ہوتی ہے جو کہ بڑی تکلیف دہ ہوتی ہے. اکثر خواتین تو پین کلر فوراً کھا لیتی ہیں اور کچھ وقت میں ان کا درد کنٹرول ہو جاتا ہے, پھر دوبارہ ہو جاتا ہے, مگر کوئی بھی دوائی ایسے خود سے بغیر ڈاکٹر کی اجازت کے کھانا مضر صحت ہے. لیکن کچھ ایسے کھانے بھی ہیں جو قدرتی طور پر جسم کو صحت بھی دیتے ہیں اور ماہواری کے درد سے بچانے میں مددگار بھی ہوتے ہیں. مزید ڈسکس کرنے سے پہلے ویڈیو کو لائک کریں, چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں. ایلوویرا, ایلوویرا جیل کو باریک پیس کر اس میں شہد مکس کریں اور پی لیں. یہ آپ کو درد سے بھی بچاتا ہے, ساتھ ہی گھٹنوں کے درد میں بھی مفید ہے کیونکہ اس میں وائٹامنز, منرلز, امائنو ایسڈز اور اینٹی ایکسیڈنٹ, کلوجن اور پروٹولائٹک انزائمز پائے جاتے ہیں جو خواتین کی صحت کے لیے بہت اہم ہیں. سونڈ, لڑکیوں کو چاہیے کہ وہ سونڈ اور گڑ کا قہوہ بنا کر پئیں کیونکہ اس سے ان کے اندرونی نظام میں پیچیدگیوں کے مسائل ختم ہوں گے اور ماہواری کے دوران کمزوری نہیں ہوگی کیونکہ سونڈ میں تھایامین اور کیلشیم پائے جاتے ہیں. نیم کا قہوہ, اگر ماہواری کے دنوں میں ٹانگوں اور پیٹ میں درد ہو تو ایک کپ پانی میں نیم کے پتے اور ادرک کا رس مکس کر کے ابالیں اور اس کو پی لیں. اس سے درد میں جلد راحت ملتی ہے کیونکہ نیم میں امائنو ایسڈ, فاسفورس, میگنیشیم, نائٹروجن, سلفر اور ٹینک ایسڈ پایا جاتا ہے جن کے خواص جسم کو مختلف دردوں سے بچاتے ہیں. گاجر, ماہواری کے درد ایسی غذائیں جن میں وائٹامن اے پایا جائے ان کو کھانا مفید ہوتا ہے, اس لیے گاجر سب سے مفید اور کارآمد ہے. اس کا جوس پئیں, سلاد کے طور پر کھائیں یا دو چمچ گاجر کے بیج میں ایک چمچ گڑ ایک گلاس پانی میں ابال کر دوران ماہواری پئیں. اس سے آپ کو جلد آرام ملے گا. ادرک, ادرک میں اینٹی ایکسیڈنٹ شامل ہوتے ہیں جو جسم درد کو بھی ختم کرنے میں مدد دیتے ہیں, ساتھ ہی اندرونی صحت کو بھی بحال رکھتے ہیں. ایک انچ ادرک کے ٹکڑے کو ایک کپ پانی میں ابالیں اور اس میں ایک چمچ زیرہ شامل کر کے پکائیں اور پی لیں. زیرے میں موجود اینٹی انفلامیٹری خصوصیات ریلیکسنٹ کا کام کرتی ہیں اور جلد ہی درد کو بھی کنٹرول کرنے میں مدد دیتی ہے. اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں. تھینک یو.